मैंने उस जिंदगी का क्या करना जब बीवी ताना दे, अल्लाह मुझे अपने रास्ते में बुला ले और अपने नबी की नज़रों में कबूल फरमा, अल्लाह अपनी रहमत वाली नज़रों में शहादत का जाम दे दे। रब्बा साइया हाय, जब मैं शहीद हो जाऊं तो मेरा कोई वारिस मुझे उठा ना सके, या अल्लाह मुझे कोई वारिस मदीने में न लाए, अल्लाह मेरी कब्र भी अपने रास्ते में बनाना। मेरी बीवी का ताना यहाँ लगा, अल्लाह मैं शहीद हो के मदीने में बीवी के सामने नहीं आना चाहता। अभी बच्चा सिर्फ पढ़ रहा था, अल्लाह अकबर, वो जिहाद का जज्बा जिसने बीवी से हंजला को जुदा कर दिया। खुदा की कसम बाथरूम में जाने लगा, कब जिंदगी बेवफाई ना कर जाए, मौत आ गई। हुजूर अलैहिस्सलाम फरमाएंगे मैंने तुझे यहाँ बुलाया था, तू नहाने चला गया और मेरे अजीज़ों अपने गुस्ल को ही छोड़ के औद के मैदान में चला गया। जब पता लगा शहीद हो गया तो इनकी बीवी आई, अम्मा आयशा कहने लगी तू क्यों आई? कहा मुझे पता लगा मेरा शौहर मर दुनिया से चला गया, शहीद हो गया। अम्मा कहने लगी मैयत लेने आई? कहा नहीं नहीं। शहीद को लेने आई? कहा नहीं नहीं। आपने फरमाया फिर किस लिए आई? घर में बैठ के अल्लाह अकबर सबर कर। कहा आयशा कान में बात सुन, मैं भी शर्मीली, तेरा घर वाला भी शर्मीला, मैं गुलाम भी हया वाली, तेरा घर वाला आका सोना मोहम्मद भी हया वाला। हज़रत आयशा रज़ करने लगी बता क्या हुआ? कहे आयशा मुझे बता, मेरा शौहर गुस्ले जनाबत से था, जिस वक्त जिहाद का ऐलान हुआ उस वक्त दोनों आपस का मिलाप शरी मिलाप हो रहा था, तो गुस्ल किए बगैर आ गया। आयशा मेरे अंदर हिम्मत कोई नहीं, मैं हया वाली बात जाके सोने मोहम्मद से कर सकूं। रहमत दो आलम के पास अम्मी आयशा गई और जाके कान में कह लगी हुजूर वो हंजला की घरवाली खड़ी है, यूं यूं कह रही। आपने आसमान की तरफ देखा, नबूवत वाली आंखों से आंसू निकल आए। आपने फरमाया जो उसकी बीवी को कहे परेशान न हो, उसने खुदा की मोहब्बत में गुस्ल छोड़ा, मालिक के कायनात से फरिश्तों से उसे गुस्ल करवा दिया है। मेरी आंखें देख रही हैं, जन्नत के पानी से चांदी के बर्तनों से फरिश्ते हंजला को गुस्ल दे रहे हैं। हुजूर फरमाते जब हंजला नीचे आया तो जो फरिश्तों ने गुस्ल दिया था उसके सर के बालों से पानी टपक रहा था। मेरा लंगड़ा साहबी, लुंजा साहबी, हाँ हम इसलिए तो साहबा साहबा कहते, हमारी जुबानें नहीं थकती, हम क्यों ना कहें हम तुम्हारे यारो वो नबी के यार थे। अब्दुल्ला बिन उमर बिन जमू रजी अल्लाह ताला, सारे पुत्र चले गए मैदान जहाद में, माजूर लुंजापन, हाथों के बल जमीन पर हाथ रख रख के चलता है। घर आए, बीवी आकर लगी बता तू मुझे छोड़ने का ऐलान करे या मैं तुझे छोड़ने का? आखिर क्या होया? क्या शर्म नहीं आती? क्यों वापिस आया? मैं मदीने की गली में हर पर्दा उठा के आई, मुझे औरतों बच्चों के अलावा कोई मर्द नजर ना आया। अल्लाह अकबर, तू घर के अंदर है, अगर औरतों ने मुझे ताना दे दिया मैं कैसे बर्दाश्त करूंगी? या मुझे छोड़ दे या अल्लाह के रास्ते में चला जा। वो आखिर लग गए, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में गया था, माजूर पर जिहाद फर्ज कोई नहीं, अल्लाह के नबी ने मुझे वापस भेज दिया। कहा उन्होंने भेजा, तू क्यों आया? मिट जाता, मर जाता, हुजूर के कदमों पे कुर्बान होता। नहीं या रसूलल्लाह, मैं बहादुर हूँ, देखना मैं जवानों से ज़्यादा हिम्मत दिखाऊंगा। क्यों नहीं कहा? मैं तेरे से बात नहीं करूँगी, आज के बाद तू मुझे बीवी ना कहना, मैं तुझे शौहर नहीं कहूँगी। गैरत वाला था, यूं नहीं कहा तेनों मर्द बड़े मैनू औरतां बड़ियां, गैरत वाला था। तलवार हाथ में भी पकड़नी नहीं आती थी, गले में तलवार डाली, जमीन पर घिस रही थी इस तरह करके। घर से बाहर निकले, अपने मकान के दरवाजे के पीछे पिछली दीवार पे चले गए। हाय, उस लुंजेपन ने यूं करके हाथ उठाए, का मालक औरत ने ताना दे दिया, अल्लाह जिंदगी मुझे अच्छी नहीं लग रही, मैंने उस जिंदगी का क्या करना जब बीवी ताना दे, अल्लाह मुझे अपने रास्ते में बुला ले और अपने नबी की नज़रों में कबूल फरमा, अल्लाह अपनी रहमत वाली नज़रों में शहादत का जाम दे दे। रब्बा साइया हाय, जब मैं शहीद हो जाऊं तो मेरा कोई वारिस मुझे उठा ना सके, या अल्लाह मुझे कोई वारिस मदीने में न लाए, अल्लाह मेरी कब्र भी अपने रास्ते में बनाना। मेरी बीवी का ताना यहाँ लगा, अल्लाह मैं शहीद होके मदीने में बीवी के सामने नहीं आना चाहता। क़यामत के दिन होगा, फिर मैं जब शहादत का ताज पहनूंगा फिर मैं बीवी को दिखाऊंगा।
عبداللہ بن عمر بن جموں کی دعا، سالہ بھی بیٹے بھی میدان میں، اللہ اکبر، یہ دعا آسمانوں کو چیرتی ہوئے عرش اللہ پہ پہنچ گئی۔ غزوہ احد کے بعد جب رسول اللہ نے شہیدوں کو دیکھا، یہ عبداللہ بن عمر بن جموں لجہ صحابی زمین پہ پڑا، ٹکڑے ہوئے پڑا ہے، اللہ اکبر، اس کی تلوار خون سے بری۔ جبرائیل آ گئے، رسول اللہ نو کمزور نہ سمجھو، اللہ دے نبی نو معذور نہ سمجھو، یہ شہید ہونے سے پہلے پہلے 7 کافروں کو جہنم میں پھینک کے گیا ہے۔ سارے بیٹے اللہ اکبر چاہتے، ان کی بیوی کو پتہ لگا، مدینے میں لے جانے کی خواہش کی، ان کو اونٹنی پہ ڈالا گیا، اونٹنی کو مدینے کی طرف نکیل کھینچے، مدینے اونٹنی احد کے میدان میں جاوے، یا رسول اللہ زور لا لے، تکے دے لے، لاٹھیاں مار لی، نکیل کھینچی، اونٹ قدم نہیں اٹھاتی۔ آپ نے فرمایا جاؤ عبداللہ بن عمر کی بیوی سے پوچھو، اس نے گھر سے نکلنے پہلے کوئی دعا تو نہیں کی تھی؟ اللہم ارزقنا شہادت فی سبیلک، اللہ اپنے رستے کی شہادت دے، یا اللہ ولا تردنی فی اہلی، مجھے میرے حال کی طرف نہ لوٹانا۔ آپ نے فرمایا جاؤ جاؤ عبداللہ کی بیوی سے کہو گھر میں صبر کرے، اب قیامت کے دن یہ احد کے میدان سے اٹھے گا، مدینے کے قبرستان سے نہیں اٹھے گا۔ آج جہاں نبی کا چچا احد میں سو رہا ہے، اور محمد کا لونجا صحابی عبداللہ بن عمر بھی سو رہا ہے، مصعب بن عمیر رضی اللہ عنہ بھی سو رہا ہے۔ اور میرے ویرو، جب قیامت کے دن یہ معذور کھڑے ہو گئے اور ہمارے طاقتور جیسے لوگوں سے پوچھنا شروع کر دیا کہ تم پروٹھے کھا کر ناچ دیکھتے رہے، اب پیٹ پہ پتھر باندھ کے گردنیں کٹا گئے، بتاؤ آمنہ کے لال کے حوض کوثر پر تمہارا کیا کام ہے؟ اور میرے پیارو، چلو سیرت ہماری اللہ بنائے، سورت کے تو مکلف ہو، سورت ہی بنا لو۔ یہ چھوٹی چھوٹی داڑیاں کس کا قانون ہے؟ کس کی تباہ کرتے ہو؟ اگر یہ غلامی ہے، اگر یہ غلامی تمہاری سمجھ میں آئی تو عبدالحنان نے، حسینی صاحب نے، مولوی صاحب نے کیوں داڑھی بڑی ہوئی ہے؟ یا یہ پاگل یا تم پاگل، یا اسے دل سمجھ نہیں آیا یا تمہیں سمجھ نہیں آیا؟ فیصلہ کر کے اٹھو یہاں۔ نماز کی حالت ہو، غیر نماز کی حالت ہو، عبدالحنان کی شلوار ٹخنوں سے اونچی ہوتی ہوئے تمہاری نماز کی حالت میں بھی نیچی، یا میں پاگل یا آپ پاگل، یا آپ قرآن نہ سمجھ سکے یا میں محمد کا دین نہ سمجھ سکا، فیصلہ کرو یہاں۔ عبدالحنان کے سر سے پگڑی اترتی نہیں، اللہ کی نعمت ہے، ہمارے سر پہ پگڑی آتی نہیں، بتاؤ دونوں میں سے دین کو کون سمجھا اور کون ناواقف ہے؟ میرے پیارو، یہ ساؤنڈ ہے، میرے عزیزو یہ مائک ہے، یہ سٹینڈ ہے، وہ ساؤنڈ ہے، وہاں لکھا دیکھو میڈ ان چائنا، تھائی لینڈ، جاپان ہے۔ اگر یہ پاکستان لکھا ہوتا تو لو ویلیو ہوتی، کوئی لینے کو تیار نہ ہوتا، کہتا باہر دی شے وکھا۔ اتنی سی چٹ نے بے شک گو کہ وہ پاکستان کی کمپنی میں تیار ہوئی، لیکن چٹ نے اس کی حیثیت، اس کے مقام کو بدل دیا۔ جوتا لینے کے لیے گئے، میڈ ان پاکستان کا نہیں، باہر دا میڈ ان تھائی لینڈ دکھا، بنا پاکستان میں، سول پاکستان میں بنا، چمڑا پاکستان میں بنا، لیکن اتنی سی چٹ نے اس کی ویلیو کو بڑھا دیا۔ کپڑا میرے عزیز ہو پاکستان نہیں، فلان اور پنجاب نہیں، کراچی کا دکھا، آمنی لٹا دکھا، سٹیکر نے ویلیو کو بڑھا دیا۔ اور میرے پیارے، جس طرح اوپر کی شبات اسٹیکر ویلیو کو بڑھا دیتا ہے، تو اپنے کردار میں، اپنے چہرے میں، اپنی صورت میں، اپنے انگ میں، رنگ میں، ڈھنگ میں، نسل میں، کاروبار میں، دکان میں، دسترخوان میں، معاملات میں، بیوی میں، بچوں میں، اپنے کردار میں میڈ ان مدینہ کی پرچی لگا لے۔ رب اکبر کی قسم ہے، یہ پرچی اتنی کامیاب ہے، اتنی عام ترین ہے، اگر یہ لیبل لے کے آ گیا تو اللہ نقل کو بھی اصل کے اندر قبول فرما لے گا۔ کوشش تو کرو اپنے آپ کو بدلنے کی۔ آج میرے پیارو، آج اس سردی کے موسم میں اللہ کی نعمت شمشم برسی، ٹھنڈی ہواؤں کے سائے میں، اللہ کی نعمت کے سائے میں، آج فقیر کی جھولی میں یہ بات، یہ وعدہ کر کے اٹھو، ان
انشاءاللہ آج کے بعد قدم بھی حضور کے مخالف نہیں اٹھائیں گے. اپنی مونچھیں، اپنے بال، اپنی داڑھی، اپنی آستینیں، اپنی قمیض، اپنی شلوار، اپنا کھانا، اپنا پینا، حتیٰ کہ اپنا بستر بھی سنت کے مطابق بنائیں گے. کون کون نیت کرتا ہے انشاءاللہ؟ پکی کرے آجے، وعدہ نہ توڑنا. اللہ کے گھر میں قرآن کے سائے میں، رحمان کی رحمتوں کے سائے میں بیٹھے ہو. کون کون نیت کرتا ہے؟ ویرا اگر تیرے دل میں دنیا کی محبت جیسا ہے ویسا رہے، اگر حضور کی محبت ہے، تجھے قرآن کا واسطہ آج کے بعد داڑھی کو ہاتھ میں لگانا، داڑھی بڑی کر کے دکھا. کون نیت کرتا ہے انشاءاللہ میڈ ان مدینہ کون بنے گا؟ پکی گل ہے. کون ہے جو داڑھی نہیں کٹائے گا؟ ہے کوئی کھڑا ہو کے بتائے کہ انشاءاللہ اللہ تیری مخلوق میں اعلان کرتا ہوں، زمین پر میں کرتا ہوں، میری طرف سے عرش بری پر آسمانوں پہ تو اعلان کر. کون ہے جو کہ انشاءاللہ آج کے بعد میں اپنی داڑھی کو ہاتھ نہیں لگاؤں گا، پاکستان کا ماڈل نہیں بناؤں گا بلکہ مدینے کا ماڈل بناؤں گا؟ کیا نیت کرتا ہے انشاءاللہ تعالی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایک اور اٹھو، اٹھ کے کھڑے ہو کے بسم اللہ الرحمن الرحیم. دو، بسم اللہ الرحمن الرحیم. تین، چار، ماشاءاللہ. اور اٹھو اٹھو، داڑھی بڑی رکھوں گا، سبحان اللہ. 7، 8، 9 ماشاءاللہ. 10 ہو گئے ماشاءاللہ. 11 ہو گئے. اٹھو اٹھو جوانو، تمہارے گھر کے آگے سے رحمت کا دریا. 12 ہو گئے. اور اٹھو، اللہ یہاں بھی رحمت کا چھینٹا ڈال دے. اللہ میرے جوانوں کو نبی کی صورت سیرت پسند آ جائے. پکی رکھنی انشاءاللہ تعالیٰ.